ਜਿਹੜੇ ਹਾਏ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਚੌ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਬਹਿਣੇ ਜੜੀ ਆਦੀ ਨਾ ਲੈ ਜਾ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਅਕਬਰ ਬਗੈਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹਾ ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਜਵਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ ہاتھ نال ہوئے تے نہ ماتم کر رہے حوصلے نال میں نہ کرا بزرگ بڑے حوصلے نال رمن والے آزادارو علی اکبر دا وین اے معصوما میں تلے لانا تو میری داڑی چم آدی نا اکبر داڑی اونا چمی ہے جنا شام چولانا اکبر پیر چما میں شاہ مرحبا مرحبا سوچ رہے ہیں سوچ رہے ہیں بسم اللہ سوچ رہے ہیں حکم تکیتا نیش علم بھی پڑھ لوا جڑے ہائے پکر دے رومن والے عزادار مصوما مل لے آئے علی اکبر مطمئن نے مل کسے نہیں بلانا چکوا لالے علی اکبر گھوڑا ٹو رہے آئے نہ سجیوں وین آئے نہ کھبیوں وین آئے کان پچھوں فضا دی حقا لائیے اکبر میں اے نیا دی واللہ اے بھی نیا دی گھوڑا رو اکبر ایک واری مڑ کے ویکھ ماتمیاں اکبر مڑ کے ویکھے آئے سجاد سہارا تے بیا اٹھا دا آدھا میں نہ ملا جا میں شاہ بزرگو حوصلہ بزرگو بڑے حوصلے نال بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بڑے حوصلے نال بزرگو بزرگو تے شہادت علی اکبر انشاءاللہ کر لو بردا جڑے ہے پکڑ دے میرے والے پاسے ویکھنے جے تہاڈا دل ماتم تے جڑ گئے آزادار دعاں بھراواں ہک بہ نوہ لالایا ذرا سنیا میرا بہن اکثر اے واقعہ ایئرپورٹاں تے ہوندا اے ایک بھرا مزدور دوری دے سلسلے چ باہر جا رہے ہوئے چار بھرا انہوں چھوڑنا لیل وارو واریوں نوحالا لیل پتہ ہوں دلے کچھ سالاں بعد اس والا وڑا ہے سجادہ دے سینہ چما تین برچے کھا ایدے ہاتھ پکڑ مرحبا مرحبا جوان حوصلہ دے آئے سیدو میں نے حکم کیتا نے میرے سامک جاوے نا اگلے وین نہ کر رہا تو سا ہاتھ جوان دے پکڑے میں ایک بند پیا پڑھ دا کھڑے ہو یا بیٹھے ہو رل کے پرسا دے آئے عزادارو دعا بھرا وحک بینو حال اللہ ماوا چھڑوے دی ہیں بازو نہیں کٹھ دے خفیاں چھڑوے دی ہیں شبیر آپ ٹرے آئے پتران دے بازو جدا کر کے اکبر دا منہ چمکیا دے ٹروانا اکبر میرے نبھ ایسی مرحبا جوان دے ہاتھ پکڑ لو مرحبا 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 سوچ رہے ہیں بزرگو اگلا بھی داکھا ہے مولا گوائے تو سماتمیاں ممبر گوائے اگلا بھی دائس نلو آکھا ہے علی اکبر ویکھے آئے میں نے بابے آکھے آئے ٹور جا اجڑے جوانو تا دے ماتا مالا بھی دائے عزادار علی اکبر گھوڑے تے سوار علی اکبر بار مطمئن لے سارا مل لے آئے بلانا کسے لے عزاداروں ہن علی اکبر گھوڑا ٹورے آئے گھوڑا کلہ لے ٹورا بڑھڑا پیو نال ٹورے آئے اکبر دا گھوڑا تیز ہوئے شبیر ترکھے قدم چاہے اکبر دا گھوڑا بیا تیز ہوئے میرے مولا مٹی تے جھڑے غازی
حوصلہ حوصلہ بدل دو ہاتھ پکڑا ہے مرحبا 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 لڑنا پڑا کر لے سو برداشت کر لے سو برداشت میں آپ ہی ماتمیا اگر تسائن ماتم والا محول بنایا ہے تو آتا آخری آزادار تک کریا ہے ماتم رومڑ والے آزادار ہو ویکھنا میرے آلے پاسے ہے آزادار جے دے ودے پڑا علی اکبر میدان آیا ہے سونا ودا لڑدا ہاں ترائے ظالم سامنے آئے او جڑے اکبر دے ماتمیا ترائے ظالم سامنے آئے دیکھا دے اکبر تو جنگ ودا کرے نائے خیمانو آگ لگئی ہے اکبر مڑ کے نٹھائے حسین برچی ماری ہے برچی دا لگنا حسین چھوٹے ایک وین کرا ایک وین ایک کوئی وین میں کرے سا ایک کوئی وین جڑے ہے پہ کرے دے ہاں اچھا میری نا کریے میں بسم اللہ میں پڑھ دینا جوانی ہوئی ہاں آزاداروں پر چھ لگیے بابا میں اللہ دا پیا جڑے ہے پہ کر دے ہاں میرا وین سنا ہے شبیر میدان اکبر کوئی یاد ہے تھا لکھا ہے کوئی یاد ہے تھا شبیر ویڑ کر کے یاد ہے اکبر او میل راہ لے مرحبا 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 ویڑ میرا آخری ہے دعا منگوا چکوالا لے اترے جمادی اسانی ایسا مکجا ویلہا اگلا حصہ میں سوچ دا بیاں ایماتمی برداشت میں کرے سر شبیر اکبر دل آشتے آیا ہے اگے علی اکبر نوہ ہتھا نال سلام کرنا اج ستا ہے ایک ہتھ نال سلام کی دے شبیر آدھے اکبر کے بڑیے بابا بن برچی لگ گئی ہے بابا ناوے ایک سیدہ دے ہاتھ چاہ میں ابراہیم نہیں میں حسائے مرحبا مرحبا جڑے ہلکے دماغ میں میں میرا آخری اسے تے سلام کرنا ہے دمن والے ازاداروں بابا جس ماریے اس بھل دیتی ہے اس کے ویدہ حسین صابر کی دلائیں اجڑے ہلکے دمات میں علی اکبر جتے ہاتھ رکھڑے نے رکھ لائے علی اکبر میں برچی بھی اکڑ دمات میں شبیر پہلا ہلاوا دیتا ہے کلی برچی نہیں اکبر لالا مرحبا مرحبا جڑے ماتمیوں جڑے ماتمیوں ہلکے دے ماتمیوں آخری کھڑے آزادار تک میں وین کرا ہر آزادار ماتم کرے سیا اکبر آدھے بابا جڑی برچی لگی ہوئی ہے اے دائیت موہ لائی اے دیترائے موہ ہے بابا ایک سدیے دو میریاں پسلیاں بیچ لگیاں ہیں بابا انہیں نہیں نکل دی بابا ایک زانو میری چھاتی تیرا کھلایا چکوالا لے اور شبیر برچی چاہا تھا پایا ہے جڑے ماتم گر سکتے ہو کلی برچی نہیں جگر لالا ہے آنکھ بند یہ سیادہ دے آنکھ بند سارتے ماتم سارے کرو سیادہ دیا خباند نہ کر میں مر ویسا میرے نالے دیئے تصویر اگر روکے آلے بات میں ایک وین کرے نہ رل کے ماتم کرے اجے پہلے
سید آدھے کالے آدھے تو سا حسین میں تیری دیدہ کا سیدہ شبیر آدھے تیرا اویلے ماتم علی اکبر او تیرا اویلے مرحبا مرحبا اگلا حصہ اوقع ہے تھوڑا آواز کو لے آچا اگلا حصہ اوقع ہے بولو بولو جڑے جوانو آخری کھڑے آزادار تک بولو میاں ماتمیاں اگلا حصہ اوقع ہے یہ روک دے پائیو ودسہ میرے مکن اگلا حصہ نہ پڑا آجڑے حلقے دے ماتمیوں توڑا ہاں سر تے آ جاوے اللہ نہ کرے کسے دا جوان